अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम जान पहचान की 9वीं क्लास का चौथा भाग पढ़ेंगे। तो इसमें पढ़ेंगे हम तीसरा चैप्टर। इसका नाम है नादान दोस्त। नादान दोस्त। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और आपने हमारी अभी तक पिछली वीडियो नहीं देखी तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप उन्हें पढ़ सकते हैं। तो आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादान दोस्त। केशव के घर में एक कारंस के ऊपर एक चिड़िया ने अंडा दे दिए थे। केशव के घर में एक कारंस के ऊपर एक चिड़िया ने अंडे दिए थे। केशव उसकी बहन श्यामा दोनों बड़े गौर से चिड़िया को वहाँ आते जाते देखा करते थे। केशव और उसकी बहन श्यामा दोनों बड़े गौर से चिड़िया को वहाँ आते जाते देखा करते थे। सवेरे दोनों आँख मिलते कारस के सामने पहुँच जाते और चढ़ा और चिड़िया दोनों के वहाँ बैठा पाते। सवेरे दोनों आँख मिलते ही सारस के सामने पहुँच जाते और चढ़ा और चिड़िया दोनों को वहाँ बैठा पाते। उनको देखने में दोनों बच्चे को नामालूम क्या मज़ा मिलता। उन दोनों को देखने में दोनों बच्चों को न मालूम क्या मज़ा मिलता। दूध और जलेबी की भी शुद्ध नहीं रहती। दूध और जलेबी की भी शुद्ध नहीं रहती। दोनों के दिल में तरह तरह के सवाल उठते। दोनों के दिल में तरह तरह के सवाल उठते। अंडे किस रंग के होंगे, कितने होंगे? अंडे किस रंग के होंगे, कितने होंगे? क्या खाते होंगे? उनमें से बच्चे किस तरह निकलेंगे? उनमें से बच्चे किस तरह निकलेंगे? बच्चे के पर कैसे निकलेंगे? बच्चे के पर कैसे निकलेंगे? घोंसला कैसा है? घोंसला कैसा है? लेकिन इन बातों का जवाब देने वाला कोई न था। लेकिन इन बातों का जवाब देने वाला कोई न था। न अम्मा को घर की काम धाम से फुर्सत थी, न अम्मा को घर के काम धाम से फुर्सत थी, ना बाबूजी को पढ़ने लिखने से, ना बाबूजी को पढ़ने लिखने से। दोनों बच्चे आपस में सवाल व जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे लेते थे। दोनों बच्चे आपस में सवाल जवाब करके अपने दिल में तसल्ली दे लेते थे। श्याम कहती, क्यों भैया बच्चे निकल कर फुर से उड़ जाएंगे? क्यों भैया बच्चे निकल कर फुर से उड़ जाएंगे? केशव अलमाना गुरूर से कहता, है रही पगली, पहले पर निकलेंगे, बगैर परों के बेचारे कैसे उड़ेंगे? पहले पर निकलेंगे, बगैर परों के बेचारे कैसे उड़ेंगे? श्यामा बच्चे को क्या खाएगी बेचारी? बच्चों को क्या खाएगी बेचारी? केशव इस पेचीदा सवाल का जवाब कुछ न दे सका। इस तरह 3-4 दिन गुजर गए। दोनों बच्चों की ख्वाहिश तहकीकत दिन ब दिन बढ़ती जाती थी। इस तरह 3-4 दिन गुजर गए। दोनों बच्चों की ख्वाहिश तहकीकत दिन ब दिन बढ़ती जाती थी। अंडों को देखने के लिए वो बेताब हो उठे थे। अंडों को देखने के लिए बेताब हो उठे थे। उन्होंने कयास किया अब बच्चे ज़रूर निकले होंगे। अब बच्चे ज़रूर निकल आए होंगे। बच्चों के
چارے کا سوال اب ان کے سامنے کھڑا ہوا۔ اب بچوں کے چارے کا سوال اب ان کے سامنے کھڑا ہوا۔ چڑیا بیچاری اتنا دانہ کہاں پائے گی کہ سارے بچوں کا پیٹ بھرے؟ چڑیا بیچاری اتنا دانہ کہاں سے پائے گی کہ سارے بچوں کا پیٹ بھرے؟ غریب بچے بھوک سے مارے چو چو کر کے مر جائیں گے۔ غریب بچے بھوک کے مارے چو چو کر کے مر جائیں گے۔ اس مصیبت کا اندازہ کر کے دونوں نے فیصلہ کیا کہ سارس پر تھوڑا سا دانہ رکھ دیا جائے۔ یہ مصیبت کا اندازہ کر کے دونوں نے فیصلہ کیا کہ سارس پر تھوڑا دانہ رکھ دیا جائے۔ شیاما خوش ہو کر بولی، تب تو چڑیوں کو چارہ کے لیے کہیں اڑ کر نہ جانا پڑے گا۔ شیاما خوش ہو کر بولی، تب تو چڑیا کو چارے کے لیے کہیں اڑ کر نہ جانا پڑے گا۔ کیشو، نہیں تب کیوں جائے گی؟ نہیں تب کیوں جائے گی؟ شیاما، کیوں بھیا، بچوں کو دھوپ نہ لگتی ہوگی؟ بچوں کو دھوپ نہ لگتی ہوگی؟ کیشو، دھوپ اس تکلیف کی طرف نہ گیا۔ کیشو کا دھیان اس تکلیف کی طرف نہ گیا تھا۔ بولا، ضرور تکلیف ہوتی ہوگی، ضرور تکلیف ہوتی ہوگی۔ بیچارے پیاس کے مارے تڑپتے ہوں گے اور اوپر سایہ بھی نہیں۔ ضرور تکلیف ہوتی ہوگی، بیچارے پیاس کے مارے تڑپتے ہوں گے، اوپر سایہ بھی نہیں۔ آخر یہ فیصلہ ہوا کہ گھونسلے کے اوپر کپڑے کی چھت بنانی چاہیے۔ آخر یہ فیصلہ ہوا کہ گھونسلے کے اوپر کپڑے کی چھت بنانی چاہیے۔ پانی کی پیالی اور چاول رکھ دینے کی تجویز منظور ہو گئی۔ پانی کے پیالے اور چارے رکھنے کی تجویز منظور ہو گئی۔ دونوں بچے بڑے شوق سے کام کرنے لگے۔ دونوں بچے بڑے شوق سے کام کرنے لگے۔ شیاما ماں کی آنکھ بچا کر مٹکے سے چاول نکال لائی۔ شیاما ماں کی آنکھ بچا کر مٹکے سے چاول نکال لائی۔ کیشو نے پتھر کے پیالے کا تیل چپکے سے زمین پر گرا دیا اور خوب صاف کر کے اس میں پانی بھرا۔ کیشو نے پتھر کے پیالے کا تیل چپکے سے زمین پر گرا دیا اور اسے خوب صاف کر کے پانی بھرا۔ اب چاندنی کے لیے کپڑا کہاں سے آئے؟ پھر اوپر بغیر چڑھاؤ کے ٹھہرے گا کیسے؟ اوپر چڑیا کھڑی کیسے ہوگی؟ کیشو بڑی دیر تک اسی اندھون میں رہا۔ آخر اس نے یہ مشکل بھی حل کر لی۔ شیاما سے بولا، جا کر کوڑا پھینکنے والی ٹوکری اٹھا لاؤ۔ شیاما سے بولا، جا کر کوڑا پھینکنے والی ٹوکری اٹھا لاؤ، اماں کو مت دکھانا۔ شیاما دوڑ کر ٹوکری اٹھا لائی۔ کیشو نے اس کو سوراخ میں تھوڑا سا کاغذ گھس دیا اور نوکری کے ایک ٹہنی سے لٹکا کر بولا۔ کیشو نے اس سوراخ میں تھوڑا سا کاغذ گھس دیا اور ٹوکری کو ایک ٹہنی سے لٹکا کر بولا۔
دیکھ اسے ہی گھونسلے پر اس کی آڑ کروں گا تو کیسی دھوپ آئے گی، دیکھ ایسی ہی گھونسلے پر اس کی آڑ کروں گا تو کیسے ہی دھوپ آئے گی۔ شیاما نے دل میں سوچا، بھیا کیسے چالاک ہے۔ گرمی کے دن تھے، بابو جی دفتر گئے ہوئے تھے۔ ماں دونوں بچوں کو سلا کر خوش ہو گئی، لیکن دونوں بچوں کی آنکھ میں نیند کہاں۔ اماں جی کو بہلانے کے لیے دونوں دم روک کے آنکھیں بند کیے موقع کا انتظار کر رہے تھے۔ اماں جی کو بہلانے کے لیے دونوں دم روک کے آنکھیں بند کر کے موقع کا انتظار کر رہے تھے۔ جو ہی معلوم ہوا کہ اماں اچھی طرح سو گئی ہیں، دونوں چپکے سے اٹھے اور بہت آہستہ سے دروازے کھٹنی کھول کر باہر نکل آئے۔ انڈوں کی حفاظت کی تیاریاں ہونے لگی۔ آج کے لیے ہم یہی ختم کرتے ہیں، کل سے ہم یہاں سے پڑھیں گے۔